قبرِ اصغر کے بنانے میں بہت دیر لگی ارے شے کو ایک چاند چھپانے بہت دیر لگی شہ نے ہر لاش کو جلدی سے اٹھایا شہن ہر لاش کو جلدی سے اٹھایا لیکن ہائے لاش اکبر کے اٹھانے بہت دیر لگی اس قدر پیاس سے سوکھا تھا گلوے اس قدر پیاس سے سوکھا تھا گلوے سرور شمر کو تیغ چلا بہت دیر لگی کچھ قدم دور تھا بازار سے دربار کچھ قدم دور تھا بازار سے دربار مگر ہائے شہزادی کو جانے میں بہت دیر لگی باپ کی لاش سے دروں کی اذیت دیکھ کر باپ کی لاش سے عذیت دے کر ایک بچی کو ہٹانے میں بہت دیر لگی چند سطرے مگر لاش علی اکبر پر
چند سطرے تھی مگر لاشِ علی اکبر پر شے کو خط پڑھ کے سنانے میں بہت دیر لگی اتنا شرماتی تھی عبداللہ سے بنت حیدر ارے اتنا شرماتی تھی عبداللہ سے بنت حیدر بہت دیر لگی قبر اصغر